تمام حاجیوں کی خدمت میں گزارش ہے ہاتھ اٹھائیں سب کے لیے دعا مانگی جائے. یہ دعا مانگنے کی جگہ تھی اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے قریب دعا مانگی جائے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد واصحاب سیدنا و مولانا محمد المبارک وسلم وصلی علیہ. آمین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. آمين. إله العالمين مالي مختصرتي حاضرك وقبول فرما. آمين. مالك مولا آج عرفات کے میدان میں جتنے بھی تیرے بندے تیرے محبوب کے غلام اور تیرے محبوب کے عاشق پہنچے ہیں یا اللہ پاک ان سب کا آنا قبول فرما. آمین. عرفات کے میدان میں حاجی آتے ہیں ہم گناہگار بھی آ گئے ہیں یا اللہ ان حاجیوں کی عظمت اور برکت کا راستہ ہماری حاضری کو قبول و منظور. آمین. اے اللہ پاک اس بس کے اندر اس قافلے کے اندر جتنے بھی تیرے محبوب کے غلام موجود ہیں سب پر اپنی کرون رحمت نازل فرما. آمین. اے اللہ پاک ہم گناہگار شاہکار دو سال تڑپتے رہے اور تو نے توفیق سے اپنا نوازا ہے مالک. ہم گناہگار سے ہی مالک لیکن تیرے محبوب کے وفادار کتے ہیں مالک. اپنے حبیب کے صدقہ ہمیں حضور کی وفاداری میں زندگی نصیب فرما. آمین. یا اللہ اپنے محبوب کی غلامی میں زندگی نصیب فرما. آمین. یا اللہ محبوب کی غلامی میں زندگی نصیب فرما. آمین. مالک ہم اس قابل نہیں کہ تجھ سے کچھ طلب کر سکے تجھ سے کچھ مانگ سکے. یا اللہ ہماری زبانیں ہماری سوچ ہماری فکر سب گندگی کی طرف مائل ہے. اے اللہ اپنے پاک نبی کی پاکی کا واسطہ ہمیں پاک فرما دے. آمین. اے اللہ اپنے حبیب کا صدقہ اس میدان عرفات میں جبل رحمت کے قریب تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں جو جو نیک آیتیں لے کر آئے سب کی پوری فرما. آمین. جو جو نیک خواہشات اور نیک تمنا لے کر آئے سب کی پوری فرما. آمین. یا اللہ پاک اپنا فضل فرما اپنا کرم فرما. آمین. یا اللہ پاک پوری امت پر رحم فرما. آمین. اس قافلے میں جو جو بھی تیرے بندے آئے ہیں جس جس نے دعا کے لیے کہا یا نہیں کہا یا اللہ آئے دعاؤں کے لیے مالک سب کی قبول فرما. آمین. یہ ہمارے ایک دوست ہیں لالا موسیٰ گجرات سے عدنان مصطفیٰ نام بہت پیارا ہے. انہوں نے خصوصی طور پر دعا کے لیے کہا یا اللہ اور دعا بھی یہ کہی ہے کہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اسی سال مجھے فیملی کے ساتھ حاضر نصیب فرمائے. آمین. یا اللہ اپنا فضل اپنا کرم فرما. آمین. تیرے خزانوں میں کمی نہیں ہے. اس بھائی کے لیے بھی یا اللہ پاک سارے وسائل عطا فرما. آمین. یا اللہ سب کو اور بھی بہت سارے